اپنی دانست میں اپنے آپ کو میں ایک چینج آرٹسٹ کہتا ہوں. آئی ایم این انجینئر, اور میں امیجنیشن کو اور انجینئرنگ یعنی سائنس کو, آرٹ اور سائنس کو بلینڈ کرتا ہوں. کیونکہ میرا کام جو غیب کے مضامین ہیں, جو غالب جیسے کہتا تھا, اور دنیاوی جو حقائق ہیں, زمینی حقائق, ان دونوں کے درمیان میں وہ برج بنتا ہوں. آئی ایم دا میڈیم, میرے تھرو وہ ایک ٹرانسلیٹ ہوتا ہے آئیڈیا. جیسے میں آپ کو کہہ رہا تھا نا کہ اب میں اتنی چیزیں اس لیے کرتا ہوں کہ آئیڈیا تو آئیڈیا ہے, اب اس آئیڈیا کی اپلیکیشنز ہیں. مثال ہے, آئیڈیا سے گاڑی بھی بنتی ہے. آئیڈیا سے گاڑی جب بنے گی تو اس کی انجینئرنگ اسائیڈ اس کا ڈیزائن ہوگا نا, ایگرونومکس ہوں گی, انجینئرنگ ہوگی, انجینئرنگ بھی ڈیزائن ہے, فرنیچر ڈیزائن لے لیں. تو میں یہ ریئلائز کرتا ہوں جب میں بہت سارے کام کر رہا ہوتا ہوں کہ یہ آئیڈیا کو میں کہاں کہاں استعمال کر سکتا ہوں, ٹرانسلیٹ کر سکتا ہوں. صرف کاغذ پہ, لکڑی پہ یعنی سیٹس بن رہے ہیں, کسی اور فیبریکیٹڈ مٹیریل پہ, میوزک پہ, فلم پہ, یا میڈیم کیا ہوگا اس کا, آئیڈیا آئیڈیا رہا. بل برن باخ نے ایک بڑی خوبصورت بات کی تھی, اس نے کہا تھا ان آئیڈیا کین ٹرن ٹو ڈسٹ اور گولڈ ڈیپینڈنگ آن دا ٹیلنٹ دیٹ رپس اگینسٹ. تو ایک چیز ہوگی آئیڈیا یعنی اس کی میراث, اس کی اپنا پوٹینشیل, اور ایک وہ جس کے ہاتھ وہ لگا.